السلام علیکم دوستو یت ویڈیو اس مچ اس کس دکھ برا واقعہ یعنی ایک کالج پرنسپلن کیا کور ایم کوئن سے دوستو تہ ہاو اک ویڈیو کلپ تے ایم بروش تہ مین طرف اک گزارش اگر تہ وے سن چلن سبسکرائب کرنا چھ تم کر سبسکرائب کیس کیا پچھ کشمیر ریلیٹڈ ہر کا اپڈیٹ ایون چلو دوستو تم وچھو سکرین پر گنی دی ویڈیو کلپ دوستو تہ وچھو یہ ویڈیو کلپ یہ واقعہ سپدیا کرناٹکس مز کالج کوٹ گئی صبح کالج امن اس لگت برقہ وغیرہ اس ات پرنسپل اس کالج ام دس امن اور از نہ کی ام کور امن منع ون تہ لگت برقہ تھی ہوں نا اندر اچت کی یتھ نی تھی برقہ وغیرہ کڑو تتھ ہوں نا تھی اندر از نہ کی دوستو یہ ایجوکیٹ یعنی امس پتہ امس مز گھن یہ دماغ کی اصل کیا بر کیا یعنی امس گھس آن پتہ ٹھیک کت کس گئی غلط مگر دوستو تہ وچھو ام کیا کور یل اخ استاد کر غلطی یعنی اس سمجھدار سماجس مز ساروی سمجھدار مان استاد دوستو یل یہ کر غلطی تیل کیا روز بقائد باقی دوستو تم ورزو میں کمنٹ سیکشن مز ضرور تہ کیا امس متعلق رائے بیس اگر تک بھائی سن چینل میں سبسکرائب کرنا تم کر سبسکرائب کیا پہ کشمیر ریلیٹڈ ہر کانہ اپڈیٹ یا ویڈیو میں اجازت خدا حافظ.